बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर नज़ीर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन किराम, वैसे तो इस वक्त पूरा पाकिस्तान ही बरसात के बायस आने वाले तूफ़ान या सैलाब के बायस डूब रहा है, लेकिन बतौर ख़ास मेरा वसेब इस वक्त उसकी जो कैफियत है वो बहुत ही परेशान कुन है। रोज़ाना हम तस्वीरें देखते हैं, वीडियोस देखते हैं, बल्कि हम उसके ऐनी शाहिद हैं कि दरियाए चनाब और दरियाए सिंध और इसके इर्द गिर्द जो इलाके मौजूद हैं, वो तौसा हो, वो डीजी खां हो, वो राजनपुर हो, वो अलीपुर के इलाके हों, वो कोट मिठन का इलाका हो, वो बेट परारा हो, बेटीसा हो, दीन मोहम्मद डहर हो, मौदा बेट अला वसाया हो, इसी तरह के बेशुमार ऐसे इलाके हैं जो इन दरियाओं के इर्द गिर्द या नज़दीक जो है वो मौजूद हैं। वहाँ इस वक्त जो कैफियत है, वहाँ लोगों के पास ना तो गंदम है, ना कुछ खाने के लिए आटा है, पानी भी साफ ज़हर है मुहैया नहीं है, और ऊपर से बारिश है, नीचे से सैलाब है, घर गिर चुके हैं, बैठने की जगह नहीं है, सोने के लिए उनके पास जो है वो कोई ऐसी जगह नहीं है जहां वो चारपाइयाँ डालकर आराम कर सकें। और जो इससे भी बड़ा जुल्म है और ज़्यादती है, मैं समझता हूँ कि वो हुकूमती मशीनरी की बेहिसी है, बल्कि हुकूमत की बेहिसी है। किसी को कोई परवाह नहीं है। पूरा मुल्क इस वक्त सियासत खेल रहा है। वफाकी हुकूमत को तो वैसे ही परवाह नहीं है, कोई मरे, कोई जिए, कोई डूबे, कोई तैरे, उसे तो चाहे महंगाई की हालत से लोग मर रहे हैं तो उसे कोई परवाह नहीं है। और बाकी जो आपके सामने हालात हैं, मैं किस किस चीज़ पे रोशनी डालूं कि इस वक्त हमारा मुल्क किस नहज पर पहुंच चुका है। लेकिन बदकिस्मती से सूबाई हुकूमतों की भी यही सूरत हाल है, वरना होता ये था कि इस तरह की जो नाकहानी मुसीबतें जहाँ भी आया करती थीं, सूबाई हुकूमतें और उनकी मशीनरी, वफाकी हुकूमतें और उनकी मशीनरी फौरी तौर पर मौके पर पहुँचती थीं, लोगों को रिलीफ फराहम करती थीं। ये बाद में सर्वे होते हैं, लोगों के जो नुकसानात होते हैं उन्हें रिकॉर्ड पर लिया जाता है, कितनी फसलें तबाह हुई, किसके घर तबाह हुए, कितनी नुकसान हुआ, हुकूमत किस तरह कंपनसेट करेगी, वो बाद का मरहला है। लेकिन खुदा का खौफ करें, लोगों को खाने के लिए कुछ रोटी तो दें। वो भूखे पेट बेचारे कई कई दिनों से बैठे हुए हैं और उनकी हालत देखें कि किस तरह जानवर जो है ना वो पानी में बह रहे हैं, किस तरह लोगों की जो घरों का सामान है, जो उनकी दरवाजे हैं, उनकी खिड़कियां हैं और उनकी छतों का सामान है, वो पानी के अंदर तैरता हुआ जा रहा है। और हम इस तरह की इंसानों के देख रहे हैं कि वो रेत के अंदर दबे हुए हैं लाशें, और ऐसे जैसे वो मौत से लड़ते लड़ते बेचारे वही दम तोड़ गए हैं, और उनके हाथ जो हैं उनके नाखून भी बाहर नजर आ रहे हैं, और ऊपर उनके ऊपर मनो रेत और मिट्टी पड़ी हुई है। और वो इस चीज़ का सबूत है कि हम जो है बेहिस हो चुके हैं, और इस बेहिसी का हमें जो अल्लाह ताला सजा भी दे रहा है कि वैसे तो हम 22 करोड़ लोग हैं, हम एटमी कुव्वत हैं, सबसे बड़ा हमारा आपाशी का निज़ाम है, ज़रई मुल्क है, हम ये हैं, हम वो हैं। और हालत इस वक्त यह है कि IMF के $1 अरब के कर्जे के लिए हम उनके तलवे चाट रहे हैं, मिन्नतें कर रहे हैं। कभी हम चीन से पैसे लेते हैं सूद अदा करके कि हमारे से बैंक में रख ले, हम उन्हें खर्च नहीं करेंगे। कभी हम UAE की मिन्नत करते हैं, कभी हम सऊदी अरब जाते हैं। और ये कोई एक दिन की बात नहीं है, ये साल से हम अपनी कौमी खुददारी का हम मजाक बनाकर इन ममालिक के पास जाते हैं और उनकी मिन्नतें करते हैं, तमाशा लगाते हैं, और इसी तरह हम अपने शब रोज़ जो है वो गुजार रहे हैं। ये हमारी इसी जो कौमी किरदार है, इज्तिमाई किरदार, ये मुफलसी का जो तर्जमान हमारा किरदार है कि हम अपनी कौम का ख्याल नहीं रखते। उन्हें हमने उनके
حال پہ چھوڑ دیا ہے کہ وہ مریں یا جیئیں، ہم نے تمہاری کوئی مدد نہیں کرنی۔ پورا جو یہ سرائکی بیلٹ ہے اس وقت بے بسی کی تصویر بنا ہوا ہے، کوئی کسی سیاستدان کو کوئی پرواہ نہیں ہے، کسی نمائندے کو کوئی پرواہ نہیں ہے، اور نہ حکومت کو پرواہ ہے، نہ صوبائی حکومت کو پرواہ ہے، نہ وفاقی حکومت کو پرواہ ہے، نہ ہمارے منتخب نمائندوں کو پرواہ ہے۔ صرف یہ ہے کہ ایک شو بازی ہے کہ منتخب نمائندے جو ہوتے ہیں ہمارے، وہ افسران کو لے جاتے ہیں۔ میں صرف اس ایک علاقے کی بات نہیں کر رہا، میں پورے اپنے پاکستان کے اندر جو ہمارا رواج یا فیشن یا جو بن گیا ہے ایک طریقہ کار کہ بھئی مقامی طور پر تحصیلدار کو پکڑیں، پٹواری کو پکڑیں، اے سی کو پکڑیں اور ڈی سی کو ساتھ لیں اور جائیں اور جناب فوٹو وغیرہ بنوائیں اور سوشل میڈیا پہ ڈالیں اور بس آپ کا فرض ختم ہو گیا۔ وہ جو بیچارے لوگ بیٹھے ہوئے تھے، انتظار کر رہے تھے کہ کوئی آپ کھانے کے لیے کوئی چیز لے جائیں گے، کوئی چاول پکا کر لے کے جائیں گے، کوئی سالن، کوئی روٹی کا ایک ٹکڑا، کوئی نوالا، انہیں کچھ نہیں ملتا ماں سوائے اس کے آپ کے پیٹ بھر جاتے ہیں تصویروں کے ساتھ، واہ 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 واہ، بلے بھی بلے بلے، اور آپ کے جو چمچے کڑچے جو ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں جی کمال کر دیا جناب ہمارے منتخب نمائندے نے، ڈی سی آگے تھا اور کمشنر آگے تھا اور اے سی آگے تھا، اور جناب بڑا بہت جناب کمال کیا ہے ہمارے نمائندے نے۔ بھئی اس سے ان لوگوں کو کیا فائدہ ہوتا ہے جو بیچارے بھوکے بیٹھے ہوئے ہیں، ان کا پیٹ بھر جاتا ہے، ان کو تو پانی بھی وہ گدلا پینا پڑتا ہے جو گندا سا پانی دریاؤں کا، برسات کا پانی ہے۔ یار کچھ خدا کا خوف کریں، پورا ہمارا وسیب ڈوب گیا ہے، ویسے تو بلوچستان بھی ڈوب گیا ہے، بہت سارے علاقے جو ہے وہ خیبر پختونخوا کے بھی ڈوب گئے ہیں، لیکن میں تو یہ کہتا ہوں کہ یہ جو پورا سرائکی علاقہ ہے اس کا تو کوئی ولی وارث ہی نہیں ہے۔ جب آتا ہے الیکشن تو پھر بہت سارے محاذ بن جاتے ہیں، بہت سارے علاقے لوگ آ جاتے ہیں اور پھر ان لوگوں کو اپنا الو سیدھا کرنے کے لیے ان کے نمائندے بن جاتے ہیں، اور کوئی سرائکی صوبے کا نعرہ لگاتا ہے، کوئی جنوبی پنجاب کا نعرہ لگاتا ہے، کوئی کہتا ہے کہ جناب ہمارا ملتان جو ہے نا اب وہ صوبائی دارالخلافہ ہوگا، کوئی کہتا ہے بہاولپور ہوگا، کوئی کہتا ہے صوبہ بہاولپور بنائیں گے، کوئی کہتا ہے ہم ملتان بنائیں گے، سارے جو ہے یہ سب باغ دکھاتے ہیں، اور یہ بیچارہ جو ایک سرائکی شریف آدمی اور مسکین آدمی جو ہوتا ہے وہ ان کی جو ہے نا چکر میں آ جاتا ہے، اور پھر یہ ووٹ لے کے چلے جاتے ہیں۔ ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں ہے، ووٹ کوئی جس کو مرضی دے، لیکن اس وقت جو ان کی آہ سے بچیں، مہربانی کریں، ان کو کچھ کھانے کے لیے دیں، کچھ پینے کے لیے دیں، کچھ پہننے کے لیے دیں، کچھ بیٹھنے کے لیے جگہ دیں، ان کو تحفظ فراہم کریں، ان کو پانی سے نکالیں، کسی خشک جگہ پر ان کو لا کر بٹھائیں اور ان کو کمپنسیٹ کریں، ان کے جو لوگ پیارے مر گئے ہیں ان کی کمپنسیشن کریں، پراپرٹی جو بہہ گئی ہے ان کی کمپنسیشن کریں، فصلوں کی اور جانوروں کی کمپنسیشن کریں، ان کے دکھوں کا مداوع کریں، ان کے زخموں کے اوپر ان کی ڈریسنگ کریں، ان کے جو ذہن کے اوپر، جسم کے اوپر، روح کے اوپر جو زخم آئے ہیں ان کا کم از کم کوئی جو ہے مداوع کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے وہ بہت بڑا کریم ہے، اس جو غریب کی جو آہ ہوتی ہے وہ سیدھی جو ہے اللہ تعالیٰ کی دربار میں، درگاہ میں جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈریں، اللہ تعالیٰ نے اگر آپ کو اقتدار دیا ہے تو آپ کی کوئی ذمہ داریاں بھی ہیں، مہربانی کریں اپنی ذمہ داریاں ادا کریں، اور یہ جو پورا وسیب ڈوب گیا ہے ان کی مدد کریں اور ان کی آہ سے بچیں۔ ناظرین کرام، آپ سے گزارش ہے کہ میرے اس ویلاگ کو ہر جگہ شیئر کریں، دوستوں تک پہنچائیں، حکام اعلیٰ تک جو ہے بالا تک پہنچائیں، تاکہ ان جو متاثرین ہیں سیلاب کے ان کی ہم کسی نہ کسی طرح کوئی مدد کر سکیں۔ اگلے ویلاگ تک اجازت، السلام علیکم۔